बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की वन लाइन हेडलाइन। पाकिस्तान और चीन कोरोना वैक्सीन की तैयारी में मुश्तरका कोशिशें कर रहे हैं। वजीर आजम इमरान खान ने कोरोना से निपटने के लिए मुश्तरका आलमी कोशिशें करने पर जोर देते हुए कहा है कि पाकिस्तान और चीन कोरोना वैक्सीन की तैयारी में मुश्तरका कोशिशें कर रहे हैं। कोरोना वैक्सीन की मुनासिब कीमत और तमाम ममालिक के लिए दस्तयाबी यकीनी बनाना होगी। तफसीलात के मुताबिक वजीर आजम इमरान खान ने शंघाई तावन तंजीम के सरबराह कौंसिल के इजलास में वीडियो लिंक के जरिए खिताब करते हुए कहा, कोरोना से 5 करोड़ से ज्यादा अफराद मुतासर हो चुके हैं। कोरोना के बायस पूरी दुनिया की मैशियत बुरी तरह मुतासर हुई और मैशियत सुस्त रवि का शिकार है। मज़ार कायद की बेहुरमती के पस मंजर में रूनमा होने वाले IG सिंध के वाक़े की फौजी कोर्ट ऑफ इंक्वायरी मुकम्मल कर ली गई, जिसमें मुतल्लिका अफसर को जिम्मेदारियों से हटा दिया गया। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक मज़ार कायद की बेहुरमती के पस मंजर में रूनमा होने वाले वाक़े पर IG सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात के हवाले से फौज की कोर्ट ऑफ इंक्वायरी मुकम्मल कर ली गई। ISPR का कहना है कि IG सिंध के वाक़े की इंक्वायरी आर्मी चीफ के हुक्म पर की गई। कोर्ट ऑफ इंक्वायरी की सिफारिश पर मुतल्लिका अफसर को जिम्मेदारियों से हटा दिया गया है। रूस की सालसी आर्मीनिया और अजरबैजान के दरमियान जंग बंदी के मुआहदे पर दस्तखत। अजरबैजान के साथ जंग में आर्मीनिया ने पसपाई अख्तियार करते हुए रूस की सालसी में मुकम्मल जंग बंदी के मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। रूसी सदर का कहना है कि जंग बंदी पर अमल दरामद आज रात से शुरू हो गया है। तफसीलात के मुताबिक आर्मीनिया ने बिलाखिर नुकारबाग में शिकस्त तस्लीम कर ली। आर्मीनिया का अजरबैजान के साथ मुकम्मल जंग बंदी का मुआहदा तय पा गया। इस हवाले से अजरबैजान के सदर ने मुआहदे को तारीखी करार देते हुए कहा है कि तुर्की मुआहदे का हिस्सेदार होगा। आर्मीनिया नुकारबाग समेत कई इलाकों से दस्तबरदार हो जाएगा। मुआहदे के मुताबिक कब्जे में लिए गए इलाकों पर अजरबैजान का कब्जा बरकरार रहेगा, जबकि आर्मीनिया के वजीर आजम कहते हैं नुकारबाग मुआहदा तकलीफ दे है, लेकिन दफाई माहिरीन से जमीनी हकायक जानने के बाद रूस की सालसी में जंग बंदी खत्म करने का मुआहदा किया। अजरबैजान की जीत, जंग बंदी पर आर्मीनी अवाम मुश्तिल, वजीर आजम हाउस का घेराव कर लिया। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक जंग बंदी पर आर्मीनी अवाम मुश्तिल, वजीर आजम हाउस का घेराव कर लिया गया। इतलात के मुताबिक अजरबैजान और आर्मीनिया में मुकम्मल जंग बंदी का मुआहदा तय पाने के बाद आर्मीनिया के शहरी शदीद गम और गुस्से का इजहार करते हुए सड़कों पर निकल आए। गैर मुल्की खबरसां एजेंसी के मुताबिक 3 हफ्तों की खून रेज जंग के बाद अजरबैजान और आर्मीनिया में मुकम्मल जंग बंदी का मुआहदा तय पा गया। मुआहदे से अजरबैजान के शहरी खुश, जबकि आर्मीनिया में शहरी हुकूमत के खिलाफ सड़कों पर निकल आए। जंग बंदी मुआहदे पर अजरबैजान के शहरियों ने सड़कों पर भरपूर जश्न मनाया। मुल्क के दारुल हुकूमत बाकू में शहरी आजरी, पाकिस्तानी और तुर्क परचम थामे सड़कों पर निकल आए, जबकि दूसरी जानिब आर्मीनिया के शहरियों ने मुआहदे पर शदीद गम और गुस्से का इजहार किया। शहरियों ने पार्लियामेंट और सरकारी इमारतों के बाहर एहतजाजी मुजाहरे शुरू कर दिए। पाकिस्तान रूस फौजी मशकें ड्रोजबा 5 तरबेला के मकाम पर जारी। DG ISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का कहना है कि पाक रूस फौजी मशकें ड्रोजबा 5 तरबेला के मकाम पर जारी हैं। फौजी दस्तों ने इंसदाद दहशत गर्दी की मशकें की और स्काई ड्राइविंग की तैयारियों का मुजाहरा भी किया। तफसीलात के मुताबिक पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के सरबराह मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने बयान में कहा, पाक रूस फौजी मशकें ड्रोजबा 5 तरबेला के मकाम पर जारी हैं। मशकों में दोनों ममालिक की स्पेशल फोर्सेज के दस्ते हिस्सा ले रहे हैं। प्लाट अलाटमेंट केस में नवाज शरीफ अदालती इश्तिहारी करार, जायदाद कुर्क करने का हुक्म। एहतसाब अदालत ने गैर कानूनी प्लाट अलाटमेंट रेफरेंस में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को अदालती इश्तिहारी करार देते हुए इनकी जायदाद कुर्क करने का हुक्म दे दिया। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर की एहतसाब अदालत के जज असद अली ने गैर कानूनी प्लाट अलाटमेंट रेफरेंस पर समाअत की। केस के मुल्जम साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की तलबी के इश्तिहारात की रिपोर्ट अदालत में जमा करवा दी गई।
نیب پروسیکیوٹر حارث قریشی نے عدالت سے استدعا کی کہ نواز شریف کے اشتہارات جاری ہوئے 30 روز مکمل ہو چکے ہیں۔ عدالت نے فریقین کا موقف سننے کے بعد نواز شریف کو اشتہاری قرار دیتے ہوئے ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ ورلڈ بینک کی پاکستان کو سستی بجلی کے حصول میں مدد کی پیشکش۔ ورلڈ بینک نے پاکستان کی توانائی ضروریات کے حوالے سے تازہ سروے رپورٹ جاری کر دی۔ ورلڈ بینک نے رپورٹ میں کہا ہے کہ پاکستان کو سورج اور ہوا سے توانائی کے حصول پر تیزی سے عمل درآمد کرنا چاہیے، کیونکہ متبادل توانائی میں ہی پاکستان کے پاور سسٹم کا مستقبل ہے۔ رپورٹ کے مطابق پاکستان کو 2030 تک کم از کم 30% بجلی شمسی توانائی اور ہوا سے حاصل کرنا ہوگی۔ متبادل توانائی سے نہ صرف لاگت اور گرین ہاؤس گیس کے اخراج کو کم کرنے میں مدد ملے گی، بلکہ اگلے 20 سال میں پاکستان کو 5 ارب امریکی ڈالر کے اخراجات کی بچت ہوگی۔ امریکی صدارتی الیکشن میں کامیاب ہونے والے جو بائیڈن نے کورونا وبا سے نمٹنے کے لیے ماہرین پر مشتمل 13 رکنی ٹیم تشکیل دے دی ہے اور SOPs کے حوالے سے بھی اہم اعلانات کیے۔ امریکی نشریاتی ادارے کے مطابق حالیہ امریکی صدارتی الیکشن میں کانٹے دار مقابلے کے بعد کامیابی حاصل کرنے والے جو بائیڈن کی کامیابی کا اعلان 14 دسمبر کو ہونا ہے، جبکہ وہ اپنی ذمہ داریاں 20 جنوری سے نبھانا شروع کریں گے۔ بیلجیم میں کرونا کیسز میں کمی، فرانس میں ایک روز میں 31,000 نئے کیسز۔ دنیا بھر میں کرونا وائرس کی دوسری لہر جاری۔ بیلجیم میں کرونا وائرس کیسز میں کمی دیکھی گئی، جبکہ فرانس میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں 31,000 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ بین الاقوامی خبرساں ادارے کے مطابق بیلجیم کی وزارت صحت کا کہنا ہے کہ ملک میں لاک ڈاؤن سے کووڈ کیسز میں کمی آئی۔ لاک ڈاؤن سے کرونا وائرس کے پھیلاؤ میں 40% کمی آئی ہے۔ نواب آف جوناگڑھ محمد جہانگیر نے وزیراعظم عمران خان سے اپیل کی ہے کہ وہ کشمیر کی طرح ریاست جوناگڑھ کے بھی سفیر بنے۔ تفصیلات کے مطابق نیوز کانفرنس کرتے ہوئے نواب آف جوناگڑھ جہانگیر خان نے کہا ہے کہ آج موقع ملا ہے کہ کچھ باتیں عوام کی خدمت میں پیش کروں۔ آج کے دن کی ایک اہمیت ہے۔ آج کے دن کو ہم بلیک ڈے کے طور پر مناتے ہیں۔ آج کے روز بھارت نے جوناگڑھ پر قبضہ کیا تھا۔ محمد جہانگیر خان نے اپنی نیوز کانفرنس میں پاکستان کے حالیہ سیاسی نقشے میں ریاست جوناگڑھ کو بھی پاکستان کا حصہ دکھانے پر حکومت پاکستان خصوصاً وزارت خارجہ کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر نواب آف جوناگڑھ نے کہا ہے کہ میں وزیر اعظم عمران خان سے گزارش کرتا ہوں کہ جس طرح وہ کشمیر کے سفیر ہیں اسی طرح ریاست جوناگڑھ کے بھی سفیر بنے۔ پاکستانی عمرہ زائرین کے لیے کرایوں کے حوالے سے بڑی خبر۔ PIA نے عمرہ زائرین کے لیے نئے کرایوں کا اعلان کر دیا، جس کے تحت کراچی سے اکانوی کلاس کا ریٹرن کرایہ بشمول ٹیکسز 91,100 روپیہ ہوگا۔ تفصیلات کے مطابق PIA نے عمرہ پالیسی 2020 کا اعلان کر دیا۔ پالیسی 31 دسمبر 2020 تک نافذ رہے گی۔ عمرہ پالیسی کے مطابق عمرہ زائرین کے لیے کراچی سے اکانوی کلاس کا ریٹرن کرایہ بشمول ٹیکسز 91,100 روپیہ ہوگا، جبکہ دیگر شہروں سے اکانوی کلاس کا کرایہ بشمول ٹیکسز 96,000 روپے ہوگا۔ خیبر پختونخوا حکومت کا سیاحت کے فروغ کے لیے اہم اقدام۔ خیبر پختونخوا کابینہ نے سیاحت کے فروغ کے لیے اہم اقدام کرتے ہوئے متعدد سڑکوں کی تعمیر و مرمت کی منظوری دے دی۔ تفصیلات کے مطابق خیبر پختونخوا کابینہ نے سیاحت کے لیے اہمیت کی حامل اہم سڑکوں کی تعمیر کی منظوری دے دی۔ 127 کلومیٹر سڑکیں عالمی بینک کے تعاون سے تعمیر کی جائیں گی۔ کویت میں لاکھوں غیر ملکیوں کو نکالنے کی پالیسی سے زیادہ پاکستانی متاثر نہیں ہوں گے۔ غیر ملکیوں کی جگہ کویتی افراد کو ملازمت دینے سے لاکھوں بھارتیوں کی نوکریاں چلی جائیں گی۔ کویت کی حکومت نے کچھ عرصہ قبل لاکھوں غیر ملکیوں کو نوکریوں سے فارغ کر کے ان کی جگہ مقامی بے روزگار مرد و خواتین کو نوکریاں دینے کا اعلان کیا تھا۔ روس نے 90% سے بھی زیادہ کام کرنے والی کرونا ویکسین کی تیاری کا دعویٰ کر دیا۔ روس نے دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے 90% سے زائد مؤثر کرونا ویکسین تیار کر رکھی ہے۔ روس کا یہ اعلان ایک ایسے وقت پر سامنے آیا جب امریکی کمپنی فائزر اور بایوٹیک نے 90% تک مؤثر کرونا ویکسین بنانے کا اعلان کیا۔
ترک صدر رجب طیب اردوان کے داماد نے اہم عہدے سے استعفی دے دیا۔ ترک صدر رجب طیب اردوان کے داماد نے وزیر خزانہ کے عہدے سے مستعفی ہونے کا اعلان کر دیا۔ عالمی خبرساں ادارے کے مطابق قومی کرنسی لیرا کی قدر میں مسلسل کمی کی وجہ سے ترک صدر رجب طیب اردوان نے مرکزی بینک کے صدر کو عہدے سے ہٹا کر ان کی جگہ سابق وزیر خزانہ کو عہدہ سونپ دیا۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔